بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو بھی کلک کریں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ جائے۔ اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے سنہرے موتی۔ تو آئیے اسٹارٹ کرتے ہیں۔ لوگو، وہ بات کیوں کہتے ہو جو کرنی نہیں؟ سب سے بہتر لقمہ وہ ہے جو اپنی محنت سے حاصل کیا جائے۔ جس نے اپنے آپ کو بلند مرتبہ سمجھ لیا، جان لو اسے مرتبہ حاصل نہ ہوا۔ حسد بہت بری شے ہے، اسے دل میں ہرگز جگہ نہ دو۔ حقیقی کامیابی لگاتار محنت سے حاصل ہوتی ہے۔ کلام میں نرمی اختیار کرو، لہجے کا اثر الفاظ سے زیادہ ہوتا ہے۔ کام کو جلدی کرنے کی فکر نہ کرو، بلکہ بہتر طور پر انجام دینے کی فکر کرو۔ تو دوستو، آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے گی، اور مزید اچھی اچھی باتیں حاصل کرنے کے لیے اسلامک اونلی فالو اسلام چینل کو سبسکرائب کرنے کے بعد بیل والا بٹن بھی دبا دیں۔ اس ویڈیو کو شیئر کر کے مفت نیکیاں کمائیں، دینی معلومات کو آگے پھیلائیں، اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں۔ جزاک اللہ خیرن کثیرا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔